अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाह। 6वीं क्लास किस साइंसस मज चैप्टर परान तथ नाव मोशन एंड मेजरमेंट ऑफ डिस्टेंसेस। अम चैप्टर हवाल गोडनुक टॉपिक टेक्स्ट बुकस मज दिथ सह स्टोरी ऑफ ट्रांसपोर्ट। चूँकि स्टोरी ऑफ ट्रांसपोर्ट यथ टॉपिकस सत मूजूब रिलेटेड तिकाज कह ति डिस्टेंस कवर करने खतर इंसानस पेवान एक जाय पे बेकिस जाय जरूरी वात तो एक जाय पे बेकिस जाय वातनस तामत युस अमिस टाइम लगान यह टाइम करान डिपेंड कि यह कत स्पीड पे वात एक जाय पे बेकिस जाय तामत। ये वुचान साइंस मज जो चीज गसान यत वारिया जरूरी समझिन तम जो चीज क्या यूज गसान सह डायरेक्टली प्रपोर्शनल। मिसाल अगर बह वन ए इज डायरेक्टली प्रपोर्शनल टू बी बह समझाव यह क्या गो। ब्या इनवर्सली प्रपोर्शनल यानी ए इज इनवर्सली प्रपोर्शनल टू बी। यह क्या गो अमुक मतलब गो अगर ए चीज बी ब्या चीज अगर हम अकिस डायरेक्टली प्रपोर्शनल तमुक माने गो यूता बह बी हुरावन तूता हुर ए ते। यानी अगर बी 10 से ए 5 अगर बह यह कर दोगुन यह बन 20 यह गि दोगुन यह बन 10 या अमी हिसाब रोज हुरा। इनवर्सली प्रपोर्शनल माने गो यूता बी हुरावन तूता गि मे ए कम। यानी ए अगर मे बी 50 यह 10 अगर बह 100 कर यानी डबल कर यह गि हाफ यह गि कम। वह तुम आमुत समझ डायरेक्टली प्रपोर्शनल क्या गो तो इनवर्सली प्रपोर्शनल क्या गो। इथे कन अगर वो स्पीड इनवर्सली प्रपोर्शनल टू टाइम। माने क्या गो कि यूता स्पीड हुराव तूता लगे कम टाइम यूता कम टाइम लागन तूता स्पीड हुराव। अगर ज्यादा टाइम लागन कुन तामत वातनस तेल करो तमें हिसाब स्पीड कम। या बह वन कि अगर स्पीड ज्यादा टाइम लगान कम अगर स्पीड करो कम तेल टाइम लगान ज्यादा। बहरहाल स्टोरी ऑफ ट्रांसपोर्टस मज वुचाव कि एनिमल तम कित कन यूज गसान मगर एनिमलन हुंद यूज एज ट्रांसपोर्ट मीडियम रुक्याव न तथी तामत कहें बल्कि जन यम सातन व्हील ति गो इन्वेंट आफ्टर द इन्वेंशन ऑफ व्हील तम पत्ते गसान यम एनिमल्स इस्तेमाल हम कित कन पत गसान इस्तेमाल अत व्हील दार कह चीज से यथ व्हील लगित यह काट अत बुथ जानवर गड़न ताकि सह लम्हे अत तो सह अत पुल करान तम पत वनकस रेड वुचान टंग वुचान अंद पक वारियान जायन वन गसान इस्तेमाल। या निबर ट्राई साइकिल अगर तुम वुचमुत तथ 3 टायर पे पत कनित ब्रोह कन तथ या दांद खींचान या खर या वारियान जायन ऊंट तिमन के हुस गसान अम खतर इस्तेमाल या गुर आसान। बहरहाल तो वुचन पत यम अर्ली ईयर्स ऑफ 1900 यानी 1900 1 2 3 4 5 6 7 वगैरह अम वक्त अम ब्रोह ऑलरेडी बनियाम गाड़ वगैरह। अम वक्त आय एब्रप्ट चेंज ट्रांसपोर्ट सिस्टमस मज क्या गो कि इंसान कोर एरियल रूट इस्तेमाल यम सात एरोप्लेन्स बने यम सात डेवलपमेंट गई यह पीकस पे वह बाय एयर वातान एक जाय पे बेकिस जाय तमाम यम ते गुड्स वेदर चाहे इंसान आसान एक जाय पे बेकिस जाय वातनावन या सामान खेन खुर्दनक या जंगी सामान वगैरह तम लग सारी कमन मज गसने एयर मीडियमन मज गई लग तम वह एक जाय पे बेकिस जाय वातने। अम सतन क्या गई कि युस दबाव अम ब्रोह गोमुत शिप इन्वेंट ऑलरेडी शिप गोमुत ऑलरेडी डिस्कवर। बहरहाल सह पोर्शन पे जोर ये स्किप कर तिक नत जेठ वारिया कह चीज इंसानस तम ऑलरेडी अंडरस्टूड। मिसाल पता कि गाड़ बनियाम
ییٚمہِ ساتہٕ گٲڑۍ بَنے تَمہِ سۭتۍ کوٗتاہ فٲیدٕ ووت. یِتھَے کٔنۍ ییٚمہِ ساتہٕ شِپ یعنی سَمنٛدٔری روٗٹ ییٚمہِ ساتہٕ أسۍ وَنو سَمنٛدٔری جہاز ییٚمہِ ساتہٕ بَنیو تہٕ تَتھ منٛز یُس أسۍ سامان ٲسۍ اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایَن واتناوان اَکہِ ساحلہٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس ساحلَس تامَتھ یا اَکہِ کَنٹِنٮ۪نٛٹ پٮ۪ٹھ بیٚکِس کَنٹِنٮ۪نٛٹَس تام یا اَکہِ مُلکہٕ پٮ۪ٹھ بیٚکِس مُلکَس تامَتھ یہِ بَنے اَکھ اِنٹَرنیشنَل ٹرٛانَسپوٹُک سِسٹَم. یعنی وۄنۍ چھِ 2 نیشَن ہٮ۪کان 2 الگ الگ مُلک ہٮ۪کان اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ سامان اِمپوٹ یا ایٚکٕسپوٹ کٔرِتھ. تہٕ یَتھ شِپَس پٮ۪ٹھ پیوٚو یُس دباو اوس یُس آلریڈی اَتھ پٮ۪ٹھ زیادٕ لوڈ اوس سُہ لوڈ گوٚو واریاہ حدَس تامَتھ کَم ییٚمہِ ساتہٕ ایروپٕلینٕز بَنے. بیٚیہِ گوٚو بیٛاکھ چیٖز اَکھ کہِ شِپٕس اگر مِثال ٹایم اوس لَگان سے اِف اِٹ ٹُک 10 days اگر اَتھ ٲسۍ لَگان 10 دۄہ کانٛہہ سفر کَرنَس سُہ سفر کوٚر یِمو ایروپٕلینو وِدِن 1 day آر وِدِن اَوٲرٕس. یہِ تہِ آو اَسہِ فٲیدٕ اَکھ کہِ یُس سپیٖڈ چھِ سپیٖڈ آف ٹرٛانَسپوٹیشَن اِٹ اِنکرٛیٖز. ہُہ چھُ پَتہٕ الگ سوال کہِ ایروپٕلینَس کۭژاہ کیپیسٹی ٲس تہٕ شِپَس کۭژاہ کیپیسٹی ٲس. جَنرٔلی اگر أسۍ وٕچھو یِم اَسہِ شِپٕس ٲسۍ یوٗز گژھان وٕنۍ تہِ چھِ یوٗز گژھان. یُس تہِ نیوی چھِ آرمی یُس کَران چھِ یوٗز اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ یُس آبَس منٛز مطلب فوج چھِ آسان تِم چھِ یِمَے شِپو تِمَن چھِ آسان یِم جنگی جہاز یِم یَتھ منٛز آبَس منٛز تِم چھِ یِمَے کَران یوٗز چاہے تِمَن آسہِ کُنہِ جایَن لَڑُن دِفاع آسہِ کَرُن یا ٹرٛانَسپوٹ آسہِ کَرُن سامان اَکہِ جایہِ پٮ۪ٹھ بیٚکِس جایہِ. یِتھَے کٔنۍ چھِ واریاہ بِزنِس تہِ گژھان اَمہِ تھرٛوٗ اِمپوٹ ایٚکٕسپوٹ مُلکَن درمیان. اگر أسۍ وٕچھو ییٚمِچ کیپیسٹی سۄ ٲس واریاہ زیادٕ یَتھ منٛز ہٮ۪کان 800-900 نفر تہِ ؤتِتھ. ییٚلہِ کہِ زَن ایروپٕلینَس منٛز چھِ أسۍ اَکھ حد اَکھ تھاوان مُقرر کیٛازِ اَسہِ گژھِ نہٕ اَتھ زیادٕ لوڈ تہِ گژھُن اَمہِ آیہِ کینٛہہ کہِ اَتھ چھِ آسان اَکھ پَنٕنۍ کیپیسٹی. پَتہٕ چھِ أسۍ وٕچھان پیسَنجَرَس کوٗتاہ دِمو أسۍ یُس اَتھ منٛز یہِ سفر کَرَن وول نفر آسہِ تَتھ چھِ پیسَنجَر وَنان تہٕ تَس کوٗتاہ دِمو أسۍ ایلاو کوٗتاہ کَروس 25 kg کَروسا ویٹ ایلاو یُس سُہ پانَس سۭتۍ نِیہِ سامان 40 کَروسا اِٹ ڈِپٮ۪نٛڈٕز آن دَ سُچویشَن. یِتھ کٔنۍ اَسہِ حٲج صٲب چھِ ییٚتہِ گژھان 300 حٲج صٲب چھِ لگ بگ أکِس جہازَس منٛز گژھان تِمَن چھِ آسان اَکھ مُقرر آمُت تھاونہٕ کہِ تُہۍ کوٗتاہ سامان ہیٚکِو پانَس سۭتۍ تُلِتھ تَمیُک وَزن کوٗتاہ گژھِ آسُن. تہٕ بہرحال أسۍ اگر وٕچھو یَتھ وَنو أسۍ 20th century اَتھ منٛز گٔے واریاہ زیادٕ ڈٮ۪ولَپمٮ۪نٛٹ ییٚمہِ ساتہٕ اَسہِ ایروپٕلینٕز تہِ بَنے یا وٕنکٮ۪نَس چھِ اَسہِ ہیلیٖکاپٹٲرٕس یا جنٛگہٕ خٲطرٕ یِم جَٹٕس چھِ گژھان یوٗز تِمَن چھِ آسان اِنتِہٲیی واریاہ زیادٕ سپیٖڈ یعنی اَن اِمیجنیبٕل سپیٖڈ ہٮ۪کو أسۍ ؤنِتھ. یِتھَے کٔنۍ یِم میٖزایِل کیری کَرنہٕ خٲطرٕ یِم آسان چھِ اَسہِ گژھان چھِ ایریَل روٗٹَس منٛز ٹرٛانَسپوٹَس منٛز اِستعمال جنگی جہاز یا جنگی جَٹٕس وغیرہ تِمَن تہِ چھِ آسان واریاہ زیادٕ سپیٖڈ تیز. اَمہِ علاوٕ اگر أسۍ وٕچھو کہِ اَسہِ کوٚر ٹرٛانَسپوٹ کینٛہہ چیٖز کٔرۍ اَسہِ اَکہِ پٕلینٮ۪ٹ پٮ۪ٹھ یہِ گٔیے پنٛنِسٕے پٕلینٮ۪ٹَس پٮ۪ٹھ یا بیٚکِس پٕلینٮ۪ٹَس تام یا مِثال موٗنَس پٮ۪ٹھ سوز اَسہِ کانٛہہ چیٖز سیٹَلایٹ سوز ہواہَس منٛز سپیسَس منٛز وغیرہ. اَمہِ خٲطرٕ تہِ گٔے اَسہِ اِستعمال کَم ایریَل روٗٹٕس. اَسہِ پیوٚو ایریَل روٗٹ اَمہِ خٲطرٕ اِستعمال کَرٕنۍ تِم اِوٕن کہِ تِم چیٖز تہِ یِم ویکیوٗمَس منٛز تہِ چھِ پَکان چوٗنٛکہِ ویکیوٗمَس منٛز چھُنہٕ اِیر تہِ آسان کِہیٖنۍ یہِ چھِ سانہِ ایٹماسفِیر نیٚبرٕ یُس سپیس چھُ موٗجوٗد تَتھ منٛز تہِ کوٚر تِمو ٹرٛیوٕل. پَتہٕ یُس تِمَن پَنٕنۍ ڈیسٹِنیشَن ٲس یُس تِمَن آربِٹ اوس مُقرر آمُت کَرنہٕ تَتھ آربِٹَس تامَتھ واتنوو تِمو کانٛہہ سیٹَلایٹ یا کانٛہہ تہِ چیٖز یُس اَسہِ ہواہَس منٛز سوزُن اوس.